बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से एक बड़ी खबर आई है और ये बहुत बड़ी खबर है इसलिए कि 26वीं आईनी तरमीम से जुड़ा हुआ एक अहम मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट के रेगुलर बेंच ने टेकअप किया है। जस्टिस सैयद मंसूर अली शाह, जस्टिस आयशा मलिक साहबा, जस्टिस इरफान सादत खान साहब, और ज़ाहिर है जिस बेंच में मंसूर अली शाह साहब और आयशा मलिक साहबा ख़ास तौर पे हों, उस बेंच का आपको पता ही है कि वो कितना इंपॉर्टेंट बेंच है। और ज़ाहिर है जो भी केस किसी ऐसे जज के सामने लगेगा जो अपने हलफ से वफा करने वाले हैं, जो पाकिस्तान से सिंसियर हैं, जो आइन से कमिटमेंट पूरी करने वाले हैं, जो आइन पर उठाए गए हलफ के ऊपर चलने वाले हैं, जो सौदेबाजी करने वाले नहीं हैं, जो डीलें करने वाले नहीं हैं, जिनको कहा जाए कि जनाब फ़लानी जगह आके आप मिल लें तो आपको चीफ जस्टिस बना दें, तो वो जाके मिलने वाले नहीं हैं। तो उनके सामने जब कोई केस लगेगा तो उसकी सूरत हाल बहुत मुख्तलिफ होगी और वहाँ से कोई बड़ी खबर भी आ सकती है। और ये अब 16 तारीख को एक केस है, केस का सारा ऑर्डर जो आज जारी हुआ है वो आपके सामने रखता हूँ। लेकिन एक चीज़ आप ज़रा नोट करें, मैं आज हसनात मलिक साहब से मेरी बात हो रही थी, उन्हें भी मैं ये अर्ज़ कर रहा था। मैंने कहा कि एक चीज़ देखें कि ये जो आइनी बेंच है, आइनी बेंच मिलिट्री कोर्ट्स का केस सुन रहा है, दूसरा हफ्ता है और या पता नहीं तीसरा हफ्ता है, तो वो बड़े बड़े रिमार्क्स दे रहे हैं मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से, जो रिमार्क्स एंटी एस्टेब्लिशमेंट रिमार्क्स हैं, लेकिन सोशल मीडिया पे ज़ीरो इम्पैक्ट। हाँ, सिर्फ हसन नज़र रिजवी साहब जो हैं उनके रिमार्क्स, उनको इंपॉर्टेंस मिल रही है, लोग उसको डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि हसन नज़र रिजवी साहब इस बेंच में, आइनी बेंच में शामिल वाहिद जज हैं जिनके बारे में ये तासुर है कि आइनी बेंच में जिन जजेस को शामिल किया गया आइनी बेंच में कि ये आइनी बेंचेस में बैठ सकते हैं, उनमें दो ऐसे जजेस हैं, यानी जस्टिस आयशा मलिक साहबा 100% पता है कि उनको इसलिए उस बेंच में रखा गया है क्योंकि आपने जो है वो 7-8 जज पूरे करने थे, तो ज़ाहिर है काजी फाइज ईसा साहब के जो दोस्त जजेस हैं उनके बाद आपने किसी को तो शामिल करना था, तो आयशा मलिक साहबा को शामिल कर लिया गया। और दूसरा जो है वो हसन नज़र रिजवी साहब के बारे में भी ये तासुर है कि वो इस बेंच में बैठ के और वो चीज़ नहीं करेंगे जो अमीनुद्दीन खान साहब चाहेंगे, तो जहाँ वो कन्विंस होंगे तो उनके साथ चले जाएंगे, कन्विंस नहीं होंगे तो वो इख्लाफ करेंगे। तो दूसरे वो हसन नज़र रिजवी साहब हैं, उनके रिमार्क्स पे सोशल मीडिया ने इंपॉर्टेंस दी, बात की, उसके अलावा कोई इम्पैक्ट नहीं है, कोई बातचीत नहीं है। और मैं आपके सामने हूँ, मेरा जो मेन तारुफ है वो कोर्ट रिपोर्टिंग का है, लेकिन मैंने आपके सामने एक व्लॉग भी नहीं किया मिलिट्री कोर्ट्स वाले केस के ऊपर। अब चलें हसन नज़र रिजवी साहब और ओवरऑल चीज़ों के ऊपर एक व्लॉग कर लूँगा, लेकिन मैंने क्यों नहीं किया? क्योंकि इस वक्त जो है ना वो इस बात को तो छोड़ दें कि सदीक जान क्या बात कर रहा है, इमरान रियाज खान क्या कह रहा है, साबिर शाकिर क्या कह रहा है, मुईद पीरज़ादा क्या कह रहा है, अब तारिक मतीन क्या कह रहा है, इन चीज़ों को तो आप छोड़ दें। यानी हमारे ऊपर तो वैसे ही लेबल है ना कि हम तो गद्दार हैं और हम तो पता नहीं एजेंडा बेस्ड चीज़ें करते हैं। लेकिन इस निज़ाम के जो सबसे करीब लोग हैं, जिनमें नजम सेठी सर फहरिस्त हैं, जिनकी शरीफ ख़ानदान के साथ भी तल्लुकात हैं, बाकी भी शरीफ ख़ानदान को लाने वाले और चलाने वाले और उनके साथ भी उनके बड़े करीबी तल्लुकात हैं, नजम सेठी ये बात कह रहा है कि दुनिया को दिखाने के लिए अब इससे जो है वो आइनी बेंच से जो फैसला मिलिट्री कोर्ट्स का ऐसा करवाया जाएगा कि हम दुनिया को बता सकें कि हमारी अदालतें बड़ी आज़ाद हैं। तो जब नजम सेठी ये बात कर रहा है कि अब ये मिलिट्री कोर्ट्स, क्योंकि यूरोपीय यूनियन का प्रेशर आ गया, अमेरिका का प्रेशर आ गया, तो उस प्रेशर में आके और फैसला आइनी बेंच से करवाया जाएगा और एक तीर से दो शिकार किए जाएंगे। एक ये कि दुनिया को बताया जाएगा कि हमारी अदालतें बड़ी आज़ाद हैं और जान भी छूट जाएगी कि चले मिलिट्री कोर्ट्स के ट्रायल को सुप्रीम कोर्ट ने कलअदम करार दे दिया है। और दूसरा, इन जजेस की, आइनी बेंच के जजेस की भी थोड़ी सी एक क्रेडिबिलिटी बना दी जाएगी। जो दूसरा सवाल है कि इन जजेस की क्रेडिबिलिटी बना दी जाएगी, तो माजरत के साथ वो तो ज़ीरो क्रेडिबिलिटी है। किसी जज के लिए इतना ही काफ़ी है कि उसको शरीफ ख़ानदान सेलेक्ट करे, और ख़ास तौर पर जो जजेस हैं 4-5 जिनके हवाले से शरीफ ख़ानदान, जरदारी और नवाज शरीफ दोनों बहुत ही पॉजिटिव हैं, वो अमीनुद्दीन खान साहब हैं, वो जमाल खान मंदुखेल साहब हैं, वो मुसरत हिलाली साहब हैं, वो नईम अख्तर अफगान साहब हैं। इनके हवाले से तो शरीफ ख़ानदान बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव है। और जरदारी ख़ानदान के ये, क्योंकि काजी साहब के भी करीब थे, और ये वो चारों जजेस हैं जिनको सबसे ज़्यादा, यानी मुसरत हिलाली साहब तो क्योंकि बीमार हो गई थी, बाकी जो 3 हैं काजी के साथ सबसे ज़्यादा ये 3 जजेस बैठे हैं अहम केसेस में। हर वो केस जिसमें इस निज़ाम के हक़ में फ़ैसला आना था, शरीफ ख़ानदान के हक़ में फ़ैसला आना था, PTI के ख़िलाफ़ फ़ैसला आना था। और वरना लोग इसलिए इनके रिमार्क्स को सीरियस नहीं ले रहे, इस आइनी बेंच के रिमार्क्स को, कि यही वो जज हैं जिन्होंने मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस के ट्रायल को अलाउ किया, जिन्होंने आज तक ना ये FIR मांग सकें, हासिल कर सकें मिलिट्री कोर्ट से,
کہ جس FIR کے تحت آپ بندے لے کے گئے کس طرح سے آپ نے ان لوگوں کو پک کیا، 105 کو 103 کو نہیں آج تک پوچھ سکے. آج تک ایک بھی فیصلہ ملٹری کورٹ کا یہ بینچ اپنے سامنے نہیں منگوا سکا. تو ریمارکس جو مرضی دیتے رہیں، ریمارکس دینے کے لیے مطلب اب نجم سیٹھی جو پہلے بتا چکا ہے کہ اس بینچ سے یہ فیصلہ ایسا کروایا جائے گا کہ دنیا کو دکھانے کے لیے اور فیس سیونگ کے لیے، تو پھر کون اس بینچ کے ریمارکس کے اوپر جو ہے وہ اس کو سیریس لے گا؟ ہاں وہ جو ججز تھے جنہوں نے فیصلہ دیا، منیب اختر صاحب، اعجاز الاحسن صاحب، منیب اختر صاحب، عائشہ ملک صاحبہ اور مظاہر علی اکبر نقوی صاحب، ان کا جو فیصلہ تھا وہ تاریخی فیصلہ تھا جہاں انہوں نے سویلینز کے ملٹری کورٹس میں ٹرائل کی شک کو ہی اڑا دیا. تو ان کے لیے عزت ہے، ان کے لیے احترام ہے. اور یہ وہ ججز جو اپنے حلف سے وفاق کرنے والے ہیں، ان کی طرف سے کوئی خبر آئے گی تو اس کو ضرور لوگ سیریس لیں گے. اور اسی لیے میں آج اس پہ ولاگ کر رہا ہوں. کل بھی میں نے ذکر کیا تھا، کل میں نے ولاگ میں خبر کا ذکر کیا تھا، لیکن آج تو کیونکہ ریٹن آرڈر آ گیا اور بہت امپورٹنٹ ہے تو وہ پورا متن میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جو آئین میں 26ویں ترمیم کی گئی، جس کے تحت جو ایک آئین میں ترمیم کر کے اور سپریم کورٹ کے ریگولر بینچ سے اختیارات لے کے اور آئینی بینچ کو دیے گئے، اس چیز کو منصور علی شاہ صاحب کا بینچ، عائشہ ملک صاحبہ اور عرفان سعادت خان صاحب یہ معاملہ سننے جا رہے ہیں، اسی ہفتے سننے جا رہے ہیں. اور اس میں کوئی بڑا عبوری حکم بھی سامنے آ سکتا ہے. گو کہ عبوری حکم آ بھی گیا تو یحییٰ افریدی صاحب کہاں اس عبوری حکم کو مانیں گے؟ اگر یہ 26ویں آئینی ترمیم کو کوئی اس کے اوپر سٹے کر دیتے ہیں یا یہ کوئی ایسا آرڈر کر دیتے ہیں تو یحییٰ افریدی صاحب مجھے نہیں لگتا اس کو مانیں گے. اور یحییٰ افریدی صاحب جو 17 جنوری کو انہوں نے جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بلائے ہوئے اس کو ملتوی کریں گے، کیونکہ حکومت کو سب سے زیادہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے مسئلہ ہے، شریف خاندان کو، اس نظام کو سب سے زیادہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 ججز سے مسئلہ ہے. یعنی اور میاں گل صاحب بھی، وہ بھی ان کے فیصلے بھی ان کے اوپر آپ سوال نہیں اٹھا سکتے. میاں گل حسن، محسن اختر کینی صاحب، میاں گل حسن اورنگزیب، بابر ستار صاحب، سردار اعجاز عزا خان صاحب، ارباب محمد طاہر صاحب اور جہانگیری صاحب اور سمن رفت امتیاز صاحبہ، ان کے ساتھ بہت حکومت کو مسئلہ ہے. تو اس لیے وہ چابی والے کھلونوں کو اسلام آباد ہائی کورٹ میں لانا چاہتے ہیں. اور چابی والے کھلونوں کو لانے کے لیے یحییٰ افریدی صاحب نے جوڈیشل کمیشن کے اجلاس 17 کو بلائے ہوئے، اور سب سے پہلے جو ایجنڈا رکھا ہوا ہے یحییٰ افریدی صاحب نے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ رکھا ہوا ہے. وہ اسلام آباد ہائی کورٹ جس کو شریف خاندان، یہ نظام زرداری وہاں پہ اپنے جج بھرتی کرنا چاہتے ہیں، تو یحییٰ افریدی صاحب نے بھی نمبر 1 ایجنڈے کے اوپر اسلام آباد ہائی کورٹ کو رکھا ہوا ہے. سب سے پہلے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں حکومتی ججز بھرتی کرنا چاہتے ہیں. تو اگر منصور علی شاہ صاحب کا بینچ کو فیصلہ دے بھی دے گا تو وہ اس فیصلے کو یحییٰ افریدی صاحب مان کے اور جوڈیشل کمیشن کا اجلاس ملتوی کر دیں گے. تو یہ ایک بڑا سوال ہے. خیر ابھی تو دیکھتے ہیں نا کہ ہوتا کیا ہے، کوئی ایسا انٹرم آرڈر آتا بھی ہے یا نہیں آتا. آج جناب اس آرڈر میں ہے کیا، اور آگے چل کے آپ کو بتاؤں گا. دوبارہ اس پہ بات کریں گے کل جو ایک اہم اجلاس ہے سپریم کورٹ میں. یہ کل کی سماعت کا ریٹن آرڈر ہے جس میں کہا گیا ہے کہ شروع میں ہی درخواست گزاروں کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ عدالت کا موجودہ ریگولر بینچ ان مقدمات کی سماعت نہیں کر سکتا، کیونکہ اس میں قانون کسٹمز ایکٹ 1969 کے سیکشن 221A کی ذیلی شق 2 کی آئینی حیثیت کو چیلنج کیا گیا ہے. جب پوچھا گیا کہ یہ بینچ ان مقدمات کی سماعت کیوں نہیں کر سکتا تو فاضل وکیل نے آرٹیکل 191A کی دفعات کا حوالہ دیا، جسے 26ویں آئینی ترمیم کے ذریعے اسلامی جمہوریہ پاکستان کے آئین میں شامل کیا گیا. عدالت کے موجودہ بینچ کے دائرہ اختیار کی کمی سے متعلق درخواست گزاروں کے اعتراضات کے جواب میں جو رسپونڈنٹس تھے، جو جواب گزار تھے، ان کے وکیل نے موقف اختیار کیا کہ آرٹیکل 191A دائرہ اختیار کے حوالے سے اعتراض کی بنیاد آئینی طور پر غلط ہے، کیونکہ یہ آئین کی نمایاں خصوصیات بشمول عدلیہ کی آزادی اور ریاست کے تینوں اداروں کے درمیان اختیارات کی تقسیم کے خلاف ہے. انہوں نے مزید کہا کہ آئینی طور پر غلط ترمیم کے ذریعے اس عدالت کے ریگولر بینچ کے جائز آئینی دائرہ اختیار کو ختم نہیں کیا جا سکتا. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. جس سوال کو سپریم کورٹ کے یہ 3 ججز سننے جا رہے ہیں وہ سوال یہ ہے جو وکیل صلاح الدین صاحب نے کہا کہ آئینی طور پر غلط ترمیم کے ذریعے، کہ آئین میں غلط ترمیم کے ذریعے اس عدالت کے ریگولر بینچ کے جائز آئینی دائرہ اختیار کو ختم نہیں کیا جا سکتا. یعنی یہ نہیں کہا جا سکتا کہ حکومتی جج ادھر امین الدین خان صاحب، جمال خان مدوخیل صاحب، محمد علی مزہ صاحب، مسرت ہلالی صاحبہ اور نعیم اختر افغان ہی کیسز یہ سن سکتے ہیں کیونکہ وہ بڑے آئینی دماغ ہیں. اور یہ جو جج ہیں، یہ عائشہ ملک صاحبہ ہوں یا اطہر من اللہ صاحب ہوں یا منیب اختر صاحب ہوں یا شاہد وحید صاحب ہوں اور ملک شہزاد احمد خان صاحب ہوں یا عقیل عباسی صاحب ہوں، جو لائق ججز ہیں، جو اپنے حلف سے وفا کرنے والے ہیں، یہ نہیں سن سکتے. صرف حکومتی جج جو ہے وہ سن سکتے ہیں.
تو اس چیز کو انہوں نے کہا کہ جی یہ ختم، اس طرح کی ترمیم سے عدالت کا دائرہ اختیار جو ہے وہ ریگولر بینچ کا ختم نہیں کیا جا سکتا۔ ریٹن آرڈر میں لکھا گیا ہے کہ جب ان سے پوچھا گیا، یعنی وکیل صلاح الدین سے پوچھا گیا کہ عدالت کا موجودہ بینچ نئے شامل کردہ آرٹیکل 191A کے آئینی جواز پر فیصلہ کیسے کر سکتا ہے، تو جواب گزاران کے وکیل نے، یعنی رسپونڈنٹس کے وکیل نے، صلاح الدین نے یہ موقف اختیار کیا کہ کیونکہ اٹھائے گئے اعتراض اور اس کی بنیاد موجودہ بینچ کے دائرہ اختیار سے متعلق ہے، اس لیے بینچ کو اس کا فیصلہ کرنا چاہیے۔ وہ کہتے ہیں کہ کیونکہ انہوں نے جو درخواست گزارا ہے، انہوں نے دائرہ اختیار کے اوپر سوال اٹھا دیا کہ جی 191A کے تحت آپ یہ کیس نہیں سن سکتے، تو آپ فیصلہ کر سکتے ہیں، یعنی منصور علی شاہ صاحب، عائشہ ملک صاحب، عرفان سعادت خان صاحب فیصلہ کر سکتے ہیں۔ تو پھر وہ کہتے ہیں کہ اس لیے انہوں نے کہا کہ اس چیز کے لیے اس بینچ کو اس کا فیصلہ کرنا چاہیے۔ اپنے موقف کی تائید میں انہوں نے صابر شاہ بنام شاد محمد خان PLD 1995، فضل قادر چودھری بنام عبدالحق اور ماربری بنام میڈیسن کیسز کے حوالے دیے اور اس نقطے پر عدالت کی مزید معاونت کے لیے وقت مانگا۔ اٹھائے گئے اعتراض اور اس کے جواب میں اختیار کردہ موقف کے پیش نظر ہم نے یہ پایا کہ زیر غور مقدمے میں مزید کارروائی کرنے سے پہلے اس نقطے کا فیصلہ کرنا ضروری ہوگا، لہٰذا فریقین کے وکلاء کو اپنے دلائل تیار کرنے اور عدالت کی معاونت کے لیے وقت دیا جاتا ہے۔ ان نکات پر دلائل کے لیے سماعت 16 جنوری تک ملتوی کر دی گئی۔ اب پرسوں، آج 14 ہے، کل 15 ہے، پرسوں 16 ہے، اب یہ معاملہ سپریم کورٹ اس کو سننے جا رہی ہے اور کوئی بڑا حکم آ سکتا ہے، کوئی ایسا آرڈر بھی سپریم کورٹ کا آ سکتا ہے جس آرڈر کے بعد 17 والا جوڈیشل کمیشن کا اجلاس، اس کے اوپر بھی کوئی فرق پڑ سکتا ہے، یا ہو سکتا ہے کہ سماعت آگے چلی جائے لیکن اس سے پہلے کوئی بڑی چیز ہو جائے، اس سے پہلے کوئی ایسا اقدام ہو جائے، بینچ سے کوئی جج الگ ہو جائے، اس کے اوپر دباؤ ڈالا جائے، مطلب کوئی جائی افریدی صاحب کو اس میں انٹروین کر دیں، مطلب کیا ہوگا کچھ کہنے قبل از وقت ہے، لیکن یہ بہت امپورٹنٹ ہے کہ یہ کیس اب پرسوں کے لیے جو منصور علی شاہ صاحب ہیں انہوں نے ٹیک اپ کر لیا ہے۔ پرسوں اس سماعت کے لیے بہت بڑا میڈیا موجود ہوگا، بہت بڑی تعداد میں وکلاء موجود ہوں گے، کیونکہ یہ آئینی بینچ نہیں ہے، یہ وہ ریگولر بینچ ہے جس میں وہ ججز بیٹھے ہیں جو اپنے حلف سے وفا کرنے والے ہیں، تو اس لیے اس کی پروسیڈنگز کو بہت سیریس لیا جائے گا۔